वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और इस सर्दी से बचे हुए होंगे। आए पढ़ते हैं राबा यूसुफ का नावल तेरे निशान की आखिरी किस्त का पार्ट 1, हाविया, पार्ट ऑफ फ्लेमिंग फायर। ये दोज़ख का सबसे निचला दर्जा है। सूरह अल कुरैश आयत नंबर 8 से 10 तक में अल्लाह फरमाते हैं, और लेकिन जो शख्स की हल्की हो गई उसकी तराजू, अल्लाह हम सब की तराजू भारी रखे, तो उसका ठिकाना हाविया होगा। और किस चीज ने खबर दी आपको? क्या है वो हाविया? परी, हाविया क्या है? आग? अगर आग ही है तो ये दर्जे क्यों? क्योंकि वो इंसाफ करता है, किसी जान को उसके गुनाह से ज्यादा सजा नहीं देता। जैसा गुनाह वैसी सजा। हर दर्जे की आग मुख्तलिफ है, मगर हाविया ये शदीद तर है, क्योंकि ये मुनाफिकीन के लिए है, वो जो मुसलमान कहलाता है मगर होता नहीं। मुनाफिकीन कौन होता है? और तुमने कुरान पढ़ने की जहमत करती तो ये मुझसे नहीं पूछ रही होती। अंदाज डांटने वाला था। जानती हो, मुनाफिकीन की भी बहुत सी किस्में हैं, मगर सबसे बदतर वो है जो खुद से झूठ बोलते हैं। वो कहते हैं मुसलमान हैं, मगर नमाज अदा नहीं करते। झूठ बोलते हैं, गिबत करते हैं, गुनाह करते हैं, मगर साल बाद ईद की नमाज पढ़कर खुद को मुसलमान कह देते हैं। हम ऐसे ही तो हैं, नमाज में गफलत करते हैं, झूठ बोलते हैं, गीबत करते हैं, बहतान लगाते हैं, मगर कह देते हैं हम मुसलमान हैं। हाँ भैया, यहाँ इन जैसे ही जासूस रखे जाते थे जो मुख्तलिफ कंपनीज की तरफ से अलवी एम्पायर्स में भेजे जाते और पकड़े जाने पर यहाँ होते। ये छोटा सा इलाका था जहाँ आतिश फिशा से निकलने वाला लावा किसी नदी की तरह बहता हुआ ठंडा पड़ने पर स्याह पत्थर में बदल जाता था। मगर ये बहुत लंबा प्रोसेस होता था, जिससे फ़ायदा उठाते हीरे को पॉलिश किया जाता, और अगर कोई गलती हो जाती उन्हें सीधा लावा में फेंक दिया जाता था। होश में आते ही वो यहाँ आई थी। हैदर का कुछ खटका जरूर था, मगर वो पुरसुकून था। अंधेरे कमरे में लैंप की जर्द रोशनी में वो ग्रे आंखों में कर्ब लिए उस तस्वीर को देख रहा था, जिसमें 5, 8 से 10 साल की उम्र के बच्चे थे, जिनके चेहरे पर नर्म मुस्कुराहट थी, जबकि हुलिये से वो सब अमीर बाप के बिगड़े शहजादे मालूम होते थे। जबकि तस्वीर के एक कोने में, वो फूड कॉर्नर के पास, वो 11 साला ग्रे आंखों में हसरत लिए उन्हें देख रहा था, जबकि पीछे अलवी मेंशन की इमारत नुमाया थी। जैन, तैमूर, शेरोज, रेहान उर्फ रे, साइम लगारी, एक एक चेहरे पर उंगली रखते यकुती लब हिले थे। हम दोस्त थे, पर शायद सिर्फ मेरे लिए। तुम सब तो शेरोज के दोस्त थे, मैं तो सिर्फ एक साइड कैरेक्टर था जो हमेशा ऑप्शनल रहा। तभी तो सब मुझे भूल गए, वह मायूसी से बोला था। मगर अब नहीं भूलोगे। आवाज में चट्टानों की सी सख्ती थी। मुझे दुख हुआ था जब ईरान ने तुम्हारे बारे में बताया था साइम, मगर अब क्योंकि तुम तीनों मेरे खिलाफ हो तो सजा तो मिलेगी ना। वो एक अज़म से उठा था और तस्वीर ड्रॉर में रखी। तुम सब ने मुझे तन्हा छोड़ा था जब मैं तकलीफ में था, मगर मैं नहीं छोड़ूंगा। एक झटके से वो बाहर निकला था। बाहर अकबर उसका मुंतजिर था। वो लड़की कौन है? चलते हुए पूछा। सर, कोई हीरा या हरम, कुछ ऐसा ही लिखा है, मगर पिक्चर क्लियर नहीं थी। वो मनमनाया। क्या मतलब? रजिस्टर में उसके नाम पर स्याही गिरी हुई है, शायद हरम अलवी लिखा था। हमारे खानदान में कोई हरम नहीं थी। ताहा ने उलझ कर सोचा। खैर, साइम उसे पसंद करता है, उसे वहां से निकालो और उसके चेहरे का इलाज करवाओ, ताहा ने हुक्म दिया था। सर, एक सवाल पूछूं? वो तजब्जब का शिकार हुआ। ताहा ने ऑफिस में एंटर होते हुए इशारा किया था। आपने ऐसा क्यों किया? मेरा मतलब साइम के साथ। तब मुझे लगा था वो लड़की लड़ेब है। बहन कहा था उसे। किसी को हक नहीं कि मेरी बहन के बारे में ऐसा सोचे कि जाके बोलना, वो मेरा दोस्त ही क्यों ना हो। वो इत्मीनान से बोला। वो उनसे मोहब्बत ही करता है तो शादी करे। नंबर 70 अंदर दाखिल हुआ तो वो एक कागज को अपने सामने फैलाए बैठी थी। नक्शा। लब हिले थे। आखिरकार 5 साल बाद तुमने बना ही लिया। नक्शा बनाना होता तो एक दिन ही काफी था। 5 साल इन लूप्स को के हैं जिनका मैंने वादा किया था। हीरा ने सुर्ख निशानों की तरफ इशारा किया। ये 8 हैं और हम अब 7 बचे हैं। उसने सर्द सांस ली। मैनेज हो जाएगा, क्योंकि हर लूप को 10 मिनट के फासले पर एक्टिव करना है। तो ये इंतजाम था तुकीर अलवी का।
آف کورس الویز جرم کا نشان نہیں چھوڑتے، کیونکہ جہاں نشان ہوتا ہے وہاں انجام ہوتا ہے۔ اس نے اسکرین کی طرف دیکھا تو آنکھیں باہر آ کھوئیں۔ یہ ناممکن ہے۔ ممکن ہے؟ تمہارا دماغ خراب ہے ایجنٹ 7؟ ہم کیسے سب کی نظر سے بچ کر یہ کر سکتے ہیں؟ یہ تم مجھ پر چھوڑ دو۔ میں نے ابو کو کہا تھا میں واپس جانا چاہتی ہوں سائم کے ساتھ نئی زندگی شروع کرنے۔ تو اس نقشے پر بنے سمندری حصے کی طرف اشارہ کیا۔ یہاں پر شپ کھڑی ہوگی، لوپ دبانے کے بعد آدھا گھنٹہ ہوگا میں تب تک شپ پر آنا ہے۔ یہ تمہیں کمزور پوائنٹس لگ رہے ہیں؟ پھر اس نے سرد سانس لی۔ 5000 قیدی، 3000 گارڈز، 8000 موتیں ہم پر آئیں گی۔ وہ ڈھیر سا گیا تھا۔ تم بھی جانتے ہو وہ قیدی اپنا نارمل زندگی نہیں گزار سکتے، اور وہ گارڈز، ان کا دماغی توازن ایسا نہیں رہا، ان میں سے کوئی بھی انسان کہلانے کے قابل نہیں، اور ہم جانوروں کو کھلا نہیں چھوڑتے۔ سائرن بجا تھا بے وقت، تاہا قیامت پر حیدر پریشان ہوا۔ نمبر 28 نے ہاتھ میں پکڑی بوتل کا منہ کھولا تھا اور ہر طرف اس میں موجود انگوروں کا اور گلے سڑے پھلوں سے بنی شراب کو سپرے کیا تھا۔ نمبر 28 کیا کر رہے ہو تم؟ حفیظ نامی گارڈ نے سختی سے پوچھا۔ آپ جانتے ہیں بچھو سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ آپ جانتے ہیں بچھو سے کیسے بچا جاتا ہے؟ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے وہاں موجود گارڈز میں کوہرام مچا تھا، جبکہ قیدی وہیں تھے جہاں پہلے تھے، کیونکہ ان سب کے اعضاء ناکارہ ہو چکے تھے۔ جان تھی، تکلیف کا احساس تھا، مگر بولنے تک کی ہمت نہ تھی۔ یہ کیا ہوا ہے؟ وہ پریشان سے آگے بڑھا۔ جہاں بچھو اب اس کے گارڈز کو ڈنک مار رہے تھے تو کچھ بچھو مردہ پڑے ہوئے تھے، اور ان کو ہلکی سی شراب دے دو وہ خود کو ہی ڈنک مار لیں گے۔ وہ مسکرا کر بولا۔ وہ اونچے ٹیلے پر اپنے کیبن پر تھے۔ شراب ہوا میں تحلیل ہو رہی تھی اور جگہ سے سپرے کی جا رہی تھی۔ کبھی یہ چھوٹا سا جنگل عذاب لگتا تھا، سمجھ نہیں آتا تھا کہ کب کہاں سے بچھو حملہ کر دے، مگر اب یہی کام آیا ہے۔ یہاں آنے سے پہلے وہ درختوں میں چھپا کر رکھی تمام شراب کا بند کھول چکا تھا۔ حفیظ اس کی جانب جھپٹا تھا، مگر نمبر 28 نے پھرتی سے جوتے میں چھپا چاقو نکال سیدھا ہوا اور وار اس کی گردن پر کیا تھا، اور اگلے ہی لمحے ٹیلے پر بنا کیبن کو تالا لگایا تھا تاکہ یہاں کا رابطہ کنٹرول روم سے کٹ جائے۔ اب وہ اپنی آخری کارروائی کرنے والا تھا۔ اسے اس آتش فشاں کے پاس جانا تھا جہاں وہ لوپ تھا۔ آپ کی اور کتنی اڈاپٹڈ بیٹیاں ہیں؟ تاہا دہا تو سب سہم گئے تھے۔ دس از نن آف یور بزنس، نن آف یور کنسرن، حیدر نے اطمینان سے کہا، جبکہ دوسرے درجے پر لذا میں نمبر 29 اپنی گلیشیئر کو سیٹ کر رہا تھا۔ نظر ہمیشہ اپنے حریف پر رکھو۔ جی شامیر بھائی۔ آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے تھے، مگر اس نے منظر دھندلانے نہ دیا۔ اسے دور آفتاب نامی گارڈ نظر آیا جو خدا کا خوف بلائے قیدیوں مائی لڑکیوں میں سے خباثت سے اپنے آج رات کا سامان چن رہا تھا۔ لوہے کا مادہ چلا تھا اور اس کے دماغ کے چتھے اڑا گیا۔ ہر طرف کوہرام مچ گیا۔ گارڈز نے نظر دوڑائی، مگر وہ ہوا کی طرح غائب ہو چکا تھا۔ اگلا حملہ اس نے کیبن پر موجود گارڈز کو کیا تھا، یعنی پہلی دفعہ فضا میں چیخوں کے ساتھ گولیوں کی آواز گونجی تھی۔ اب وہ جانتا تھا جب تک یہ گارڈز، جنہوں نے کبھی ایک دوسرے سے بات نہیں کی، کنٹرول روم سے رابطہ کریں گے، وہ اس آتش فشاں کے پاس ہوگا۔ تاہا نے خون اشام نظروں سے انہیں دیکھا۔ رے کو آپ یہاں لائیں؟ کیوں؟ جب اپنوں پر جان نکلی، میری بھی نکلی تھی جب میرے بیٹے کو ناحق قتل کیا تھا۔ وہ ترک کر بولے۔ ناحق نہیں تھا۔ تاہا کو اپنی دلیل کمزور لگی۔ نمبر 104 نے چوتھے درجے سعید کو دیکھا۔ میرا نام ریحان ہے، اور مجھے نفرت ہے ہر اس شخص سے جس نے میرے ملک پر بری نظر رکھی، چاہے وہ میرا بیسٹ فرینڈ ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے تلال نامی گارڈ کے منہ میں پستول رکھی، جو کہ شدید زخمی تھا۔ زخمی وہ بھی تھا، مگر اسے نہ اپنے بازو سے بہتے خون کی پرواہ تھی، نہ ضائع ہو چکی آنکھ کا دکھ۔ اور دھنا دھن تمام گولیاں اس کے حلق میں اتاری۔ وہ خون میں نہا چکا تھا۔ کون کہہ سکتا ہے یہ وہی ریحان ہے جو تاہا کے پاؤں کی پٹی سرخ دیکھ کر رو پڑتا تھا؟ اس نے بندوق کے پچھلے حصے سے تمام مشینز کو توڑا اور اپنے اگلے لاہے عمل کی طرف گامزن ہو چکا تھا۔ بلائیں اسے یہاں، تاہا نے حکم دیا۔ حیدر کنٹرول کی طرف گیا، مگر وہاں ہیرا کو بیٹھے دیکھ وہ ٹھٹکا تھا۔ نمبر 7 نمبر 104 کو میسج بھیجو، خود کو پرسکون کرتے کہا تھا، جبکہ نمبر 309 نے چوتھے درجے سکٹ کی گارڈ ہانم کی اشارہ کے جھٹکے سے کاٹی تھی۔ بابا آ رہے ہیں رنم،
چہرے پر خون کے ساتھ آنسو بھی تھے، جبکہ آنکھوں میں چند ماہ کا وہ گول مٹول گلابی چہرہ تھا۔ کتنی بڑی ہو چکی ہوگی وہ ان 6 سالوں میں۔ دل میں ٹھیس سی اٹھی تھی۔ اس نے اگلا وار الیکٹرک بورڈ پر کیا اور منزل کی طرف بڑھ گیا۔ وہ یہاں اب نہیں آئے گا۔ ہیرا نے آج وہ ڈیوائس نہیں لگائی تھی۔ حیدر نے الجھ کر اسے دیکھا، جبکہ چہرے پر نقاب بھی نہیں تھا، پر وہ نقلی جھلس چکی جلد ضرور تھی۔ کیوں؟ طاہا نے پوچھا تھا، جبکہ جہیم میں نمبر 645 نے عثمان کی گردن ایک جھٹکے سے توڑی تھی۔ وہ زمین بوس ہوا تو اس نے اپنی ٹانگ میں پیوست خنجر نکالا۔ وہ جانتا تھا اب اس کے خون کی بوند ان سانپوں کو ان تک لے آئے گی، مگر اسے وہی راستہ چننا تھا، کیونکہ ان کا کیبن انہی سانپوں کے علاقے میں تھا، اور اگر کیبن کا راستہ نہ توڑا تو بازی پلٹ سکتی تھی۔ وہ خون روکنے میں کامیاب ہوا تھا، مگر پھر بھی سانپ بوس سونگتے اس تک پہنچ گئے تھے۔ معاذ نے تم سے محبت کی تھی، وہ چلائی۔ طاہا چونکا تھا۔ تم نے شراب پی ہے؟ حیدر کا رنگ زرد ہوا۔ بائی کہا تھا، وہ پھر چلائی۔ حیدر الوی، اپنی بیٹی کی زبان کو لگام دو، طاہا سٹپٹایا تھا، جبکہ نمبر 70 نے ایک نظر اپنے قد اور جسامت میں بڑے آخری درجے کے گارڈ ملحق کو دیکھا تھا، اور ایک نظر اپنی دور گری ہوئی گن کو۔ اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے بچا، بلند آواز میں کہتے وہ اس پر جٹپٹایا تھا، جبکہ ملحق نے اگلے ہی لمحے اسے اپنے شکنجے میں لیا تھا۔ اب وہ زمین بوس تھا اور ملحق اس پر قابو پا چکا تھا۔ جانتے ہو جب آگ چہرہ جلاتی ہے تو کیسا لگتا ہے فوجی؟ وہ اس کے کان کے قریب پھنکارا۔ پر تم کبھی نہیں جانو گے کہ جب فرشتے جنت کا دروازہ شہیدوں کے لیے کھولتے ہیں تو کیسا لگتا ہے۔ اس کے اعتماد پر وہ دھک سا رہ گیا۔ کبھی جنت دیکھی ہے؟ جھوٹ کے لیے اپنی جوانی ضائع کر رہے ہو، سنبھل کر بولا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ سنہری آنکھیں آئی تھیں اور لبوں پر مسکراہٹ۔ محمل لب ہلے تھے۔ مجھے لگا تھا میں اس کا چہرہ بھول گیا ہوں۔ مہلک کے گلے میں اپنی انگوٹھی میں چھپی پن گاڑتے وہ مسکرایا۔ یہ وہی زہر ہے جو تم دوسروں کے سینے میں اتارتے ہو۔ ملحق زمین پر ایڑیاں رگڑتے تڑپنے لگا تھا۔ نمبر 70 نے اسے دھکا دیا۔ وہ اسی آگ کی ندی میں گرا تھا۔ اب وہ کیبن میں سے ڈیٹا کاپی کر رہا تھا، جبکہ گارڈز اپنی موت مرتے اسے ہیرے کے زہر کی وجہ سے جان سے جا چکے تھے۔ میرا نام حور العین الوی ہے، حرم نہیں، اور مجھے یہ نام بہت عزیز ہے مسٹر الوی، کہتے اس نے اسکرین کی روشنی کی جہاں ان 6 کے 6 کیبن میں کی گئی کارروائی نظر آ رہی تھی۔ ویلکم ٹو مائی پلیس، بشیر نامی گارڈ نے مسکرا کر کہا۔ اب وہ جانتے ہیں انہوں نے 5 سال میری حفاظت کیوں کی، کیونکہ ہم سالے فوجی قبر تک پیچھا نہیں چھوڑتے، بشیر نے مسکرا کر کہا۔ وہ پہلی دفعہ مسکرایا تھا، تبھی اسکرین پر جہنم کا کیبن تباہ ہوتا نظر آیا۔ نائس، پر مجھے زیادہ کی امید تھی، طاہا نے ٹھوڑی پر ہاتھ رکھتے مسکرا کر کہا۔ ان دونوں کے پاؤں تلے سے زمین سرکی تھی۔ نہیں، اس دفعہ نہیں۔ ہیرا کا جھوٹا نشہ بک سے اترا، اسے بس طاہا کو یہی رکھنا تھا، پر طاہا نے اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ ہیرا کو جسم پر چونٹیاں ریگتی محسوس ہوئی، جبکہ طاہا دھک سے رہ گیا۔ وہ مر چکی ہے، سرگوشی نما باور کروایا گیا۔ ہیرا نے غصے سے اسے دیکھا تھا، مگر اگلے ہی لمحے ہیرا اس کے قبضے میں تھی۔ طاہا کی پکڑ اس کے دونوں ہاتھوں پر سخت تھی، جبکہ اب وہ ہیرا کے ہاتھ میں بندوق تھما رہا تھا۔ ہیرا جٹپٹائی۔ ایک دفعہ پھر وہ اس سے ہار رہی تھی۔ آنسو پلکوں کی جھالر پار کرتے جعلی جلد بھگو رہے تھے۔ گارڈز نے بشیر کو پکڑنا چاہا، مگر وہ دیر عمر ہو کر بھی ان پر بھاری پڑ رہا تھا۔ ہیرا اور کرنل آئے نہیں؟ نمبر 70 متفکر ہوا۔ وہ سب آتش فشاں کے دہانے پر کھڑے تھے، دھواں، آگ۔ تبھی طاہا نے مسکراتے اپنی انگلیاں اس کی انگلیوں سے الجھائی تھیں۔ نہیں سمجھتے، وہ چلائی۔ تمہاری انگلی فریکچر ہوئی تھی؟ مذاق کے انداز میں بولتے وہ اس کی ذات کے پرخچے اڑا گیا تھا، مگر ہیرا سنبھلتی اس سے پہلے اس نے ہیرا کی شہادت کی انگلی ٹریگر پر رکھی۔ ہیرا نے اپنی ٹانگ اس کے گھٹنے پر ماری، مگر بے سود۔ تبھی اسے محسوس ہوا اس کی انگلی پر دباؤ دیا جا رہا تھا۔ تمہیں جاننا ہے تو کیر الوی تم سے نفرت کیوں کرتا تھا؟ وہ چلائی۔ فضا میں دھماکہ سا ہوا تھا۔ شاک میں طاہا نے دباؤ دیا تھا۔ لوہے کا مادہ شعلے کے ساتھ نکلتا بشیر کے ماتھے پر مہر کی طرح ثبت ہوا تھا۔ تمام حرکات ختم ہو گئی۔ وہ زمین بوس ہوئے تھے۔ ہر طرف سناٹا سا چھا گیا، سب اپنی جگہ رک سے گئے۔ نہیں، وہ یہ تو نہیں کر رہا تھا۔ ہیرا ہوش میں آتے بشیر کی لاش کی طرف بھاگی تھی، مگر طاہا نے ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف کیا۔ بولو، اس نے ہیرا کا جبڑا پکڑا۔ وہ سب آتش فشاں کے دہانے پر کھڑے تھے۔ تم سب اپنی جگہ سنبھالو، وہ آتے ہی ہوں گے، نمبر 70 نے حکم دیا۔ وہ سب اپنے اپنے درجے کی طرف بڑھ گئے۔
नंबर 645 तुम्हारी टांग, नंबर 28 ने पूछा था। उसने सर दाह भरी क्योंकि वो हिस्सा नीला पड़ चुका था, यानी लाख जाते वो सांप उसे डस चुका था। अल्लाह मालिक है, उन सब ने हैरत से उसे देखा था। आधे घंटे में उसे ट्रीटमेंट चाहिए था। चाहे सांप में जहर नहीं था मगर तकलीफ शदीद थी, वरना वो तरफ का मर जाता। मगर वो मुस्कुरा रहा था, मगर वह सब अपनी अपनी जगह संभाल चुके थे। फिर जैसे उन सब पर बिजली गिरी, क्योंकि हीरा ताहा और हैदर को लिए इसी तरफ आ रही थी। धोखा। उन सब ने कहर बरसाती नजरों से उसे देखा। रे, ताहा ने मुस्कुराकर उसे देखा था, जबकि उसने बेरखुशी से चेहरा फेर लिया। तुम अब भी अच्छे आर्टिस्ट नहीं हो नंबर 70। ताहा हंसा था। क्या वो जान गया था? वो हीरा है, जान गया होगा। उस बेवकूफ ने जरूर कुछ किया होगा। वो सोच कर ही कड़ा गया। इसीलिए तुम्हें फौज में नहीं लिया जा सकता था। रे ने गुस्से से कहा। आप मेरे साथ आए और कोई गार्ड नहीं आएगा, हीरा ने सर्द महरी से कहा था। ताहा कंधे चुका गया था। अब्बू, आप इन सबके साथ वापस जाएंगे? आपको मेरी कसम, वो नरमी से बोली। हैदर नम आंखों से वहां से चला गया। हीरा ने अपना बैग उतारा और ताहा को पहनाया। ताहा समेत वो सब उलझे थे। ताहा, तुमसे नफरत इसलिए करता है क्योंकि होरोलैंड ने सबसे ज्यादा मोहब्बत इन आंखों से की थी, वो नम आवाज में बोली। अब आपको मेरा काम करना है, तभी आगे जान सकेंगे, वरना नहीं, वह सख्त लहजे में बोली। ताहा खामोशी से आतिशफशा के दहाने पर खड़ा हो गया। अब मंजर कुछ यूं था कि वो आतिशफशा को 7 पोर्शंस में बांटती उन लाइनों पर खड़े थे जहां बड़े बड़े पत्थर थे, और या ताहा से 2 फुट के फासले पर थी। तुमने भी सिर्फ जिस्म से मोहब्बत की थी, दिल से नहीं। करब से उसकी तरफ देखा। धक्का दो, हीरा ने चिल्लाकर कहा। इन सातों ने बड़े बड़े पत्थरों के इतराफ से छोटे पत्थर निकाले, उन्हें धक्का दिया। नीचे सुर्ख अंडरग्राउंड दरवाजे थे। एक साथ इन 7 दरवाजों के खुलने की आवाज से फिजा गूंज उठी थी। 1 मिनट, तुमने कहा था यहाँ 8 लूप होल्स हैं, नंबर 70 ने चिल्लाकर कहा। वो मेरा काम है, हीरा कती अंदाज में बोली। इन सातों ने एक साथ अंदर मौजूद बड़े बड़े सुर्ख लोहे के डब्बों को उठाया था। बटन प्रेस करते ही सबने अपने बैग की रस्सी खींची। वो जैसे याद दिला रहे थे। पहले मेरा काम, ताहा ने जोर दिया। वो तो ये सब खुशी खुशी तुम्हें बता देंगे। जबकि ताहा ने उन सब की तरफ देखा। इतनी फासले से भी वो बता सकता था। बेशक वो अलग पहाड़ों पर खड़े थे, मगर कोई भी उसकी बात नहीं समझा था। उन सब ने बटन दबाया। जमीन हिलने लगी, गोया छोटे दर्जे का जलजिला हो। उन्होंने बैग की रस्सी खींची तो पैराशूट में बदल गया। फिजा में उड़ते वो सब समंदर के किनारे खड़े उस बड़े से जहाज पर लैंड हुए। अब सबकी नजरें उस पार थीं। ताहा ने दूरबीन पकड़ी। सायम भी अब व्हील चेयर पर वहीं मौजूद था। तो इसने मुझ पर तुम्हें चुना, वो कर्ब से बोला था। ताहा ने नासमझी से उसे देखा। उन्होंने देखा हीरा ने आतिशफशा के अंदर छलांग लगाई थी। फिर हर तरफ सन्नाटा सा छा गया। जहाज रवाना हुआ, मगर उन्होंने दूरबीन से देखा था हैदर चौपर गुजरिया था और उसे ले गया था। 10 मिनट का वक्फा गुजरा। अब जजीरा नजरों से ओझल होने को था। शाम ने भी पंजे गाड़ने शुरू कर दिए थे। वो सब खामोश थे, कोई भी कुछ नहीं बोला था कि तभी आसमान दहल गया। इन लूप्स को दबाने की सूरत में वो रास्ता जो बारूद को रोके हुए था खुल गया, और जैसे ही बारूद और लावा मिले तमाम बंद खुल गए और आखिरी आतिशफशा फटा था। जमीनी प्लेट्स में हरकत हुई थी। आसमान पर रात की स्याही के बजाय सुर्खी थी। जगह जगह आतिशी पत्थर उछले थे और समंदर में गिर रहे। जमीन दहल गई, आसमान सुर्ख पड़ गया, लावा फूटा था, हर तरफ बिखर गया और बहते लावा में सब राख हो गया था। वो 7 दरवाजे, वो गार्ड्स और कैदी, वो हीरे की कान, सब। तुम सब जानते हो मेरा कितना नुकसान हुआ है, ताहा ने मसनूई दुख से कहा। तुम्हें अगर 1% की जगह की पड़ी होती तो तुम ये सब ना करते, रे ने बिदक कर कहा। जंगल जल रहा था, जानवर मर रहे थे, साथ वो बदतरीन फल भी, मगर वो सब देखने के अलावा कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि इस सब में खुदा की रजा थी। दिल तो कर रहा है यहीं एक गोली मारो, काम तमाम। नंबर 28 दहाड़ा। संभल के, तुम भूल रहे हो तो याद दिला दो, मैं अब भी ट्रिलियंस का मालिक हूँ, ताहा ने बच्चों की तरह गाल पर हाथ रखते कहा था। आई कांट बिलीव मैंने 6 साल सिर्फ इसलिए वहां गुजारे। नंबर 645 को सदमा लगा था। हमारे 6 साल करोड़ जिंदगी वैसे ही बनने से बचा गए, नंबर 17 ने अज़म से कहा। पर 10 साल में मैं सब दोबारा बना लूंगा। ताहा हंसा था, जबकि अब उसका ऐसा कोई इरादा ना था। वो तकीर अलवी की तरह किसी पर भी डिपेंडेबल नहीं रहना चाहता था। रात गहरी होती गई तो फासले बढ़ने के साथ साथ आसमान की सुर्खी भी कम होती गई। मैं तो सोच रहा हूँ इसने हमें ये क्यों नहीं बताया कि लावा बाहर आ जाएगा। अगर हम में से कोई फंस जाता तो कम से कम इसे वो लूप्स खुद प्रेस नहीं करना चाहिए था। अगर वो जल जाती तो। साइम की फिक्र लाहक हुई। कांट यू सी, उसने खुदकुशी की कोशिश करने की कोशिश की थी दोबारा।
کاش ماں زندہ ہوتا تو رکھ کے 2 لگاتا اسے۔ نمبر 70 غصے سے بولا۔ وہ سب ایسے پریٹینڈ کر رہے تھے جیسے تہاں وہاں تھا ہی نہیں، پر ہمیں بات کرنی چاہیے تھی اس سے۔ تم نے اینٹیڈوٹ لیا تھا نا؟ نمبر 17 نے پوچھا، وہ جو بے ہوش ہو چکا تھا، جواب تک نہ دے سکا۔ اور یوں اختتام ہوا اس خوفناک جگہ کا جسے دنیا وی دوزخ کہتے تھے۔ یہ تو اللہ کے دیے گئے سامان کے ساتھ بنائی گئی انسانی دوزخ تھی۔ سوچو وہ دوزخ کیسی ہوگی جس کی آگ کبھی ختم نہیں ہوگی، جس کے بچھو کا ایک دانت کھجور کے درخت جتنا ہے، جس کے سانپ کے زہر کا اندازہ نہیں، جس کے کیڑے مکوڑوں کا ہماری سوچ تصور نہیں کر سکتی۔ یہ جو دوزخ کا نقشہ میں نے کھینچنے کی کوشش کی ہے وہ قرآن کی مدد سے صرف ظاہری تھا، انسان کی سوچ تک وہاں نہیں جا سکتی۔ بے شک ہمارا رب رحیم ہے، مگر کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ خود پر جہنم واجب کر لی جائے؟ کیوں ہم یہ نہیں سوچتے کہ جب آخرت میں حساب ہوگا کس منہ سے خود کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہیں گے؟ سوچئے گا ضرور۔ مجھے امید ہے آپ سب کو ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔